तेरी बात बन गई है, तेरी बात करते करते। का जो छठा रुकू है उसका आगाज़ या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाती यहाँ से हुआ है। तो पहली बात जो इस रुकू के अंदर अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है वो ईमान वालों को नमाज के लिए वज़ू करने का हुक्म दिया है कि जब नमाज का वक्त हो जाए तो तुम पाक हो जाया करो, वज़ू कर लिया करो। नंबर 2, इस रुकू के अंदर अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि जब तुम नापाक हो जाओ तो नापाकी की सूरत में तुम्हें पाक होने के लिए गुस्ल करना होगा। याद रखिए, नापाकी से पाक होने के 2 तरीके हैं। नापाकी की एक किस्म वो है जिसको हम छोटे दर्जे की नापाकी कहते हैं, उसके लिए तो इंसान वज़ू कर ले तो पाक हो जाता है। लेकिन जो नापाकी का बड़ा दर्जा है जिसकी तफसील इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप बड़ी क्लासों में पढ़ेंगे, तो उस सूरत में जब तक इंसान नहा ना ले, गुस्ल ना कर ले, पाक नहीं हो सकता। तो यहाँ उसका हुक्म दिया। तीसरी बात जो यहाँ इरशाद फरमाई वो ये है कि तुम चाहे अपने घर पे हो चाहे सफ़र में हो, दोनों सूरतों में तुम्हें क्या चाहिए? पाकी की ज़रूरत है। लिहाजा सफ़र के अंदर भी सफ़र में भी पाकी का ख्याल रखना है। और अगर तुम सफ़र में हो और तुम्हें पाकी की ज़रूरत पड़ जाए या तुम्हारा वज़ू टूट गया है और वज़ू करना चाहते हो तो तुम्हें पाक होने के लिए पानी तो चाहिए, लेकिन अगर पानी तुम्हें ना मिले तो इस सूरत में पाक होने के लिए जो तरीक़ा बताया वो ये है, पानी ना मिलने की सूरत में कि तयम्मुम किया जा सकता है। और बाद दफ़ा तयम्मुम करने की हाजत इसलिए भी पेश आती है कि पानी तो मौजूद होता है लेकिन वो शख्स इतना बीमार है कि डॉक्टर ने कहा है, मुआलिज ने कहा है कि पानी इस्तेमाल करने से, बहुत ठंडा पानी है या कोई और वजह है कि पानी इस्तेमाल करने से मर्ज़ बढ़ सकता है, तो इस सूरत में भी मिट्टी से तयम्मुम किया जाएगा। इसके अलावा इस रुकू में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला तुम पर किसी किस्म की तंगी नहीं करना चाहते। अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी पैदा करना चाहते हैं, तुम्हें तंगी से, परेशानी से बचाना चाहते हैं और अल्लाह ताला तुम्हें पाक करना चाहते हैं। अल्लाह ताला तुम पर अपनी नेमत मुकम्मल करना चाहते हैं ताकि तुम शुक्रगुज़ार बंदे बन जाओ। इसके साथ साथ इस रुकू में ये बात भी इरशाद फरमाई कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम अल्लाह की नेमतों को याद करो और जो वादा, जो मीसाक जो अल्लाह ने तुमसे लिया था, तुम्हारे साथ एक मुआहदा हुआ था, मीसाक हुआ था, पुख्ता अहद तुमसे लिया था, उसकी पासदारी करते हुए तुम उसको याद रखो और उसकी पूरी पैरवी करो और उस पर अमल करो। अल्लाह से डरते रहो और याद रखो जो दिलों की बातें हैं, दिलों के भेद हैं, अल्लाह खूब जानता है। साथ ही साथ अल्लाह ताला ने सूरह माइदा का जो दूसरा रुकू या छठे पारे का छठा रुकू, इसके अंदर अल्लाह ताला ने ईमान वालों से मुखातिब होकर ये भी फरमाया है कि तुम हर हाल में इंसाफ कायम करने वाले और हक़ की खातिर गवाही देने वाले बन जाओ। तो इंसाफ में किसी किस्म की कमी नहीं होनी चाहिए और किसी कौम की दुश्मनी में, उसकी अदावत में इतना हद से आगे मत निकल जाओ कि तुम उनके साथ बजाय इंसाफ करने के नाइंसाफ़ी करने लगो, अदल से तुम हट जाओ, ऐसा तुमने नहीं करना है। साथ ही साथ अल्लाह ताला ने ईमान वालों से, अमल सालेह करने वालों से मग़फ़िरत का अजर अज़ीम का वादा किया है और साथ ही साथ काफिरों से, अल्लाह ताला की आयत को झुटलाने वालों से अल्लाह ताला ने जहन्नुम का वादा किया कि तुम जहन्नुम में जाओगे। तो ये इस रुकू की चंद अहम बातें हैं, चंद अहम निकात हैं, ये आप लोगों ने याद रखने हैं। अब आप इस छठे रुकू का तर्जमा समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा कुमतुम, जब तुम उठो, इलस्सलाती, नमाज की तरफ। नमाज की तरफ उठने का मतलब यह है कि नमाज का इरादा करो। तो फ़ग़सिलू, तो तुम धो लिया करो, वुजूहकुम, अपने चेहरों को, व ऐदियकुम, और अपने हाथों को, इलल मराफ़िक़, कोहनियों तक धो लिया करो। वमसहू बिरुऊसिकुम, और तुम मसा किया करो अपने सरों का, व अर्जुलकुम, और पाँव को धोया करो, इलल काबैन, टखनों तक। व इन कुंतुम, व इन, और अगर, तुम हो, जुनुबन, नापाक। जुनुबन इसको हम आसान अल्फाज में हालत जनाबत भी कहते हैं। मैंने जो बताया था कि नापाकी की जो बड़ी किस्म है जिसमें बग़ैर नहाए इंसान पाक नहीं हो सकता, उसको जनाबत कहा जाता है। इसकी तफसील अभी मैं नहीं बता रहा, आपको आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ पता चल जाएगा। व इन कुंतुम जुनुबन, और अगर हो तुम जुनुबन, नापाकी की हालत में, जनाबत की हालत में,
تو فطہروا خوب پاکی حاصل کیا کرو، خوب اچھی طرح پاک ہو جایا کرو، مطلب یہ کہ غسل کر لیا کرو۔ وَإِن كُنتُمْ وَإِن اور اگر كُنتُم تم ہو مرضی بیمار، او علی سفرین یا تم سفر میں ہو، او جاء یا آیا ہے کوئی، احدن کوئی، او جاء یا آیا ہے احد منکم تم میں سے کوئی، من الغائط قضائے حاجت کر کے، قضائے حاجت کر کے، غائط کا معنی قضائے حاجت، یعنی قضائے حاجت کر کے آیا ہے، او لامستم النساء یا تم نے چھوا ہے النساء عورتوں کو۔ تو یہ بھی ایک صورت ہے، اس کی تفصیل بھی، اس کی ڈیٹیل بھی آپ کو بعد میں پتہ چل جائے گی، لیکن ترجمے کے لحاظ سے بتا رہا ہوں۔ او لامستم النساء یا تم نے چھوا ہے عورتوں کو، فلم تجدوا اب ہوا یہ کہ تم پاک ہونا چاہتے ہو لیکن تمہارے پاس پانی نہیں ہے، فلم تجدوا ماء بس تم نہیں پاتے، فلم تجدوا بس تم نہیں پاتے یا تمہیں نہیں ملتا، ماء پانی، تو فتیمموا تو تم تیمم کر لو، صعیداً طیباً پاک مٹی سے، پاکیزہ مٹی سے تم تیمم کر لو، طیباً پاکیزہ، صعیداً مٹی۔ فامسحوا اچھا وہ تیمم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ فامسحوا بوجوہکم تو تم ملو اپنے چہروں پر، اس مٹی کو اپنے چہروں پہ ملنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے ایسے ہاتھ پہ مٹی لگا کے ایسے جھاڑ کے تو ایسے چہرے پر اچھی طرح جو ہے نا ملا جاتا ہے، اس کا طریقہ کار ہے۔ تو اپنے چہرے کو ملو، وَأَيْدِيَكُمْ اور اپنے ہاتھوں کو، ابھی ہاتھ بھی کوہنیوں تک، تو یہ دو ہی کام ہے تیمم میں، اس میں سارا نہیں وضو کی طرح نہیں کرنا، بس چہرے اور بازوؤں پر کونیوں سمیت جو ہے نا اس مٹی والے ہاتھوں کو ملنا ہوتا ہے۔ ما یرید اللہ اللہ نہیں چاہتا، ما یرید اللہ اللہ نہیں چاہتا، لیجعل علیکم کہ وہ تم پر سختی کرے، لیجعل علیکم کہ وہ تم پر کرے، من حرجن کوئی تنگی، ولیکن یرید لیکن وہ چاہتا ہے، لیطہرکم کہ وہ تمہیں پاک کر دے، ولیتم اور وہ پورا کر دے، نعمتہ اپنی نعمت کو، علیکم تم پر، لعلکم تاکہ تم تشکرون شکر کرو، واذکروا نعمت اللہ اور تم یاد کرو اللہ کی نعمت کو، علیکم جو تم پر اس نے کی ہے، ومیثاقہ الذی اور اس کے اس عہد کو، وہ میں نے اور میثاقہ اس کا عہد، الذی وہ، واثقکم بہ جو اس نے تم سے ٹھہرایا تھا، تم سے لیا تھا عہد، اذ قلتم جب تم نے کہا، اذ میں نے جب، قلتم جب تم نے کہا، سمعنا ہم نے سن لیا، واطعنا اور ہم نے مان لیا، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ علیم جاننے والا ہے، بذات الصدور سینے کی باتوں کو، سینوں کی باتوں کو، دلوں کے بھید کو، بذات الصدور دلوں کے بھید، دلوں کے راز اللہ ان کو جانتا ہے۔ یا ایھا الذین اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کونوا قوامین اے ایمان والو، کونوا تم بن جاؤ، ہو جاؤ، قوامین کھڑے ہونے والے، جم کر کھڑے ہونے والے، للہ اللہ کے لیے، شہداء گواہی دینے والے، بالقسط انصاف کی، ولا یجرمنکم اور تمہیں مشتعل نہ کر دے، تمہیں مجرم نہ بنا دے، شنآن قوم کسی قوم کی دشمنی، علی اللہ اتنا زیادہ کہ لا تعدلوا کہ تم عدل نہ کرو، علی اللہ تعدلوا یعنی تم کسی قوم کی دشمنی میں اتنا آگے نہ چلے جاؤ کہ تم اس سے انصاف ہی نہ کرو۔ ترجمہ پھر دیکھیے گا، ولا یجرمنکم اور تمہیں مشتعل نہ کر دے، شنآن قوم کسی قوم کی دشمنی، علی ان اس بات پر کہ لا تعدلوا تم عدل نہ کرو، بلکہ کیا کرنا ہے، اعدلوا تم عدل کرتے رہو، ہوا اقرب وہ زیادہ قریب ہے، للتقوی تقوی کے، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو۔ اب غور کیجیے گا، بار بار اللہ تعالیٰ
تقوی اختیار کرنے کا حکم دے رہے ہیں۔ یہ وہی تقوی ہے جو آپ نے 8ویں کلاس کی اسلامیات میں اخلاص و تقوی کے نام سے جو سبق پڑھا تھا۔ واتقوا اللہ، اور تم اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، خبیر، خبر رکھتا ہے، بما، ان کاموں کی، تعملون، جو تم کرتے ہو۔ وعد اللہ، اللہ وعدہ کرتے ہیں یا اللہ نے وعدہ کیا ہے، الذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے اچھے کام کیے ہیں۔ کیا وعدہ کیا ہے؟ لہم مغفرۃ، کہ ان کے لیے مغفرت ہوگی، واجر عظیم، اور بڑا اجر ہوگا، بڑا ثواب ہوگا۔ اور والذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا، اور انہوں نے انکار کیا، جھٹلایا، بآیاتنا، ہماری آیات کو، اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجحیم، جو دوزخ والے ہیں۔ آگے اللہ فرماتے ہیں، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذکروا نعمت اللہ علیکم، یاد کرو تم اللہ کی ان نعمتوں کو جو تم پر کی ہیں۔ وہ نعمت بہت ساری ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے، اذ ہم قوم، جب ارادہ کیا ایک قوم نے، ان یبسطوا الیکم، کہ وہ پھیلائیں، الیکم، تمہاری طرف، ایدیہم، اپنے ہاتھ، وہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتے تھے، تمہاری طرف اپنے ہاتھ وہ پھیلا رہے تھے، تو اللہ نے کیا کیا؟ فکفا، تو اس نے روک دیے، ایدیہم، ان کے ہاتھ، عنکم، تم سے۔ پھر فرمایا واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، وعلی اللہ، اور اللہ ہی پر، فلیتوکل، چاہیے کہ بھروسہ کریں، المومنون، ایمان والے۔ مطلب کیا ہوا کہ اللہ پر ہی ایمان والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے۔